अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, आप देख रहे हैं चैनल ब्लैक रोज़। व्यूवर्स, इस चैनल के तवस्सुत से हम आपको बताएंगे कि किस तरह भारतीय खुफिया एजेंसियों ने साबक भारतीय वज़ीर आज़म मिसेस इंदिरा गांधी के साम्राज्य या इक़्तिदार को दबाम बख्शने के लिए भारतीय पंजाब के सिखों के खून की होली खेली। व्यूवर्स, अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल ब्लैक रोज़ को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि हमारी लेटेस्ट वीडियोस आप तक पहुंच सकें। तो चलिए व्यूवर्स, शुरू करते हैं हमारी आज की एपिसोड ऑपरेशन ब्लू स्टार। CSIS के अफसरान इस बात पे परेशान थे कि भारतीय कौंसलेट से ये ख़बरें बाहर क्यों पहुंचाई गईं, जबकि भारतीय हुकूमत की तरफ से कैनेडियन गवर्नमेंट को जो भी इतला पहुंचाई जाती थी उसके साथ ये दरख्वास्त भी की जाती थी कि इस खबर को खुफिया रखा जाए। ये तो सरासर उनका एतमाद मजरूह करने वाली बात थी। इस मरहले पर CSIS ने एक अहम और दलेराना फ़ैसला किया और ये फ़ैसला था कि भारतीयों से तावन न किया जाए। एजेंसी को इस बात का तलख़ तजर्बा हुआ था कि वो तावन के जज्बे से दोनों ममालिक के दरमियान मौजूद मुआहदे के तहत भारतीय वजारत ख़ारजा को जो इतलात फराहम करते थे उन्हें फिर भारतीय इंटेलिजेंस डिस इंफॉर्मेशन के लिए इस्तेमाल करने लगती थी, और आज तक एजेंसी ने इस मुआहदे का यक तरफ़ा एहतराम ही किया था। अब अपने तलख़ तजर्बात और पे दर पे भारतीय इंटेलिजेंस की शरारतों के बाद एजेंसी ने यह मुसम्मम इरादा कर लिया था कि वो आइंदा भारतीयों के साथ न तो किसी मीटिंग में शिरकत करेंगे और ना ही उनके साथ मिलकर चलेंगे। इस समत में पहला अहम कदम ये उठाया गया कि CSIS ने अपनी वजारत ख़ारजा को इतलात देना बंद कर दी ताकि बाद में ये इतलात भारतीय वजारत ख़ारजा को मुंतकिल ही ना हो सकें। इससे पहले वजारत ख़ारजा को जो टॉप सीक्रेट फ़ाइलें जाया करती थीं उनका सिलसिला बंद हो गया। एजेंसी ने यह तय किया कि वो भारत को सिर्फ वही इतलात देगी जिसका ताल्लुक भारत में मौजूद शहरियों की जान को ख़तरे को हो। जब तक एयर इंडिया की तफ्तीश का मामला चलता है या कैनेडियन सिखों का निगरानी का मसला है, इस सिलसिले में भारतीय वजारत ख़ारजा को सुरख झंडी दिखा दी गई। RCMP ने यहाँ भी मुखालिफाना तर्ज अमल इख्तियार किया। उन्होंने CSIS के बरक्स बराह रास्त भारतीय इंटेलिजेंस ब्यूरो और रॉ को इतलात फराहम करने का सिलसिला जारी रखा, बल्कि बसा औकात तो वो CSIS की तरफ से मिलने वाली इतलात भी मिन्नो अन भारतीय इंटेलिजेंस तक पहुंचा देते। इस कशीदा सूरत हाल का कुदरती नतीजा यही निकला कि अब CSIS वालों को बादल नखवास्ता एक अहम फ़ैसला अपने ही मुल्क की दूसरी इंटेलिजेंस एजेंसी के मुतल्लिक़ करना पड़ा कि उन्होंने एयर इंडिया की तबाही के सिलसिले में अपनी तफ्तीश को अपनी एजेंसी तक ही महदूद कर लिया और एयर इंडिया और नोरिटा एयरपोर्ट के धमाके की तहकीकात से RCMP को भी बेखबर रखना शुरू कर दिया। 1988 और 1986 में CSIS के टोरंटो और वैंकूवर के रीजनल दफातर ने कैनेडियन हुकूमत की तरफ से इस मुआहदे का बाइकआउट करने का फ़ैसला किया कि कनाडा और भारत मिलकर काम करेंगे और भारतीय इंटेलिजेंस एयर इंडिया वाले मामले में बाकायदा तफ्तीश में हिस्सा लेगी। एजेंसी ने रॉ के एजेंटों की कैनेडियन इंटेलिजेंस के दफातर में तैनाती की ज़बरदस्त मुखालफत की। एजेंसी की तरफ से हुकूमत कनाडा से ये कहा गया कि रॉ के किसी भी एजेंट की उनके ऑफिस में मौजूदगी उनके लिए मदद से ज़्यादा ख़तरे की घंटी है और वो ये ख़तरा मोल नहीं ले सकते। गिब्सन ने कहा, अगर मैं कमरे में बैठा पानी पी रहा हूँ और रॉ का एजेंट चहलकदमी करता हुआ वहाँ आ गया तो मैं फ़ौरन कमरे से बाहर निकल जाऊँगा। RCMP वाले इन रिमार्क से घबरा गए। भारतीय इंटेलिजेंस के डिस इंफॉर्मेशन सेल की तरफ से मीडिया को पहुंचाए जाने वाली खबरों और अफवाहों ने CSIS को गड़बड़ा कर रख दिया और अब वो लोग संजीदगी से इस मसले पर सोच विचार करने लगे
کہ اس مصیبت پر کیسے قابو پایا جائے اور اب تک جو نقصان پہنچ چکا ہے اس کا ازالہ کیسے ممکن ہوگا۔ CSIS کے افسران کی ایک خصوصی ٹیم بنائی گئی جس کا یہ ذمہ کام دیا گیا کہ وہ 1970 سے ایجنسی اور پولیس میں تیار ہونے والی سکھوں کی تمام فائلوں کا دوبارہ جائزہ لے کر ایک رپورٹ مرتب کرے تاکہ یہ دیکھا جائے کہ حقائق کتنے ہیں اور بھارتی ڈس انفارمیشن کا کمال کتنا ہے۔ نظر ثانی کرنے والی ٹیموں نے جلد ہی یہ اندازہ لگا لیا کہ ان فائلوں میں زیادہ اطلاعات بھارتی انٹیلیجنس کی فراہم کردہ ہیں اور انہی اطلاعات کی بنیاد پر کینیڈین انٹیلیجنس نے نتائج اخذ کر کے اپنی پالیسی بنائی ہے۔ اس انکشاف نے تو ان لوگوں کو پگھلا کر ہی رکھ دیا کہ شروع سے اب تک بھارتی انٹیلیجنس کی کوشش یہی دکھائی دیتی تھی کہ کینیڈین گورنمنٹ کو سکھوں کے مقابلے میں گمراہ کرے اور ایسی جھوٹی اور بے بنیاد اطلاعات فراہم کرے کہ یہ لوگ سکھوں کو جرائم پیشہ قوم ہی سمجھنے لگیں۔ 1982 میں میٹرو ٹورنٹو پولیس کانسٹیبل فرنینڈس پر فائرنگ والے کیس کا جب دوبارہ جائزہ لیا گیا تو ان لوگوں کو علم ہوا کہ بھارتیوں نے ان کے ساتھ بڑا خوبصورت دھوکہ کیا تھا اور انہیں خوب بے وقوف بنایا گیا تھا۔ کینیڈین پولیس اور انٹیلیجنس میں بھارتی اثر و نفوذ کینیڈا کی سیکیورٹی کی ملکی سلامتی اور اپنی ناک کا مسئلہ بن گیا۔ انہوں نے اب ہر سطح پر بھارتی حکومت کے ساتھ تعاون کرنے سے روکنے کی ٹھان لی۔ ایسے تمام کیس جو CSIS والوں نے سکھوں کے لیے سنبھال رکھے تھے، ہاں ان کا تعلق دھماکے والے واقعات سے تھا یا پھر کسی دوسرے معاملے سے، انہوں نے بھارتی تعاون کو ایک طرف رکھ کر صرف اپنی تفتیش پر انحصار کا فیصلہ کیا۔ کینیڈین پولیس اس نتیجے پر بھی پہنچی کہ کوئی بھی تحریک کاری کا واقع ایسا نہیں ہوا جس میں بھارتی انٹیلیجنس کا ہاتھ نہ رہا ہو۔ جو حادثہ فلائٹ نمبر 182 میں پیش آیا تھا، بالکل اسی سے ملتا جلتا ایک واقع بھارت میں بھی ہو چکا تھا۔ 2 اگست 1984 کو 9:50 پر مدراس بھارت کے ایئرپورٹ مینیجر لائلا سنگھ کو گمنام فون پر اطلاع ملی کہ کسٹم کے انسپیکشن ایریا میں 2 سوٹ کیس ایسے موجود ہیں جن میں تباہ کن مواد نصب کیا گیا ہے اور 1 گھنٹے بعد ان سوٹ کیسوں میں نصب بم دھماکے سے پھٹ جائیں گے۔ سنگھ نے فوری طور پر مقامی پولیس، ایئرپورٹ سیکیورٹی، فائر بریگیڈ اور دوسرے ذمہ دار اداروں کو یہ اطلاعات پہنچائی کہ وہ لوگ اسے 1 گھنٹے تک بہلاتے رہے۔ حالانکہ اس دوران اگر وہ چاہتے تو دونوں سوٹ کیس تلاش کر سکتے تھے۔ 10:52 پر بم پھٹ گئے۔ اس دھماکے نے 29 بے گناہوں کی جان لے لی، 38 بری طرح مجروح ہوئے اور مقامی پولیس نے اس دھماکے کا سلسلہ سری لنکا سے ملا دیا۔ الزام عائد کیا گیا کہ یہ دھماکہ سری لنکا کے دہشت گردوں نے کیا ہے اور اس کے ڈانڈے سنہالی اور تامل گوریلوں کی آپس کی لڑائی سے ملا دیے گئے۔ پولیس نے ایک ایسے منصوبے کا بھی انکشاف کر دیا جس کے مطابق تامل علیحدگی پسندوں نے 2 سوٹ کیسوں میں بم نصب کر کے مدراس سے سری لنکا کے دارالحکومت کولمبو جانے والے ایک جہاز میں پہنچا دیے تھے۔ مدراس میں سامان لوڈ کرتے وقت اس پر ایئر لنکا کے سٹیکر لگا دیے گئے تھے اور ان دونوں سوٹ کیسوں کو کولمبو ایئرپورٹ سے پھر ایئر لنکا کے 2 جہازوں میں منتقل کرنا تھا جو لندن اور پیرس جانے والے تھے۔ منصوبہ یہ تھا کہ دونوں ڈائنامائٹ ان پروازوں پر جا کر پھٹیں گے۔ یہ دونوں ٹائم بم تھے اور تباہی کے لیے ان پر مقررہ وقت بھی فکس کر دیا گیا تھا۔ بھارتی انٹیلیجنس کا یہ پلان تو بڑا ہی شاندار تھا، لیکن ان کی بدقسمتی یہ رہی کہ اپنوں نے ہی ان کا ساتھ نہ دیا۔ ایسے خفیہ آپریشنز میں عملے کے تمام اراکین کو اعتماد میں نہیں لیا جاتا۔ دونوں بکس مسافروں کے بغیر ہی بک ہو گئے، کسی اعتراض کے بغیر ہی امیگریشن کے مراحل سے بھی طے پا گئے، لیکن کسٹم والوں کو اعتماد میں نہیں لیا گیا۔ اتفاق سے را کا خاص آدمی جس کو کسٹم میں تعینات کیا گیا تھا کہ وہ ان بکسوں کو وہاں سے بخیر و عافیت گزار دے، وہ ٹائمنگ کی غلطی کا شکار ہو گیا۔
دونوں سوٹ کیس جس کسٹم کاؤنٹر پر پہنچے اس جگہ ڈیوٹی پر موجود کسٹم آفیسر کو کچھ شک گزرا، جس کی وجہ صرف یہ تھی کہ مالکان سامان کے ہمراہ موجود نہیں تھے اور سوٹ کیس خاصے بھاری دکھائی دے رہے تھے۔ متعلقہ کسٹم آفیسر نے دونوں سوٹ کیس ایک طرف رکھ دیے تاکہ بعد میں اطمینان سے انہیں چیک کر سکے اور فی الوقت جہاز کے مسافروں سے نمٹ لے۔ اس دوران ہی دیر ہو جانے کے سبب دونوں سوٹ کیس متعلقہ فلائٹ میں نہ جا سکے اور اگلے جہاز میں لوڈ ہونے سے پہلے وہی ایئرپورٹ پر ہی پھٹ گئے۔ اس طرح سری لنکا کے دہشت گردوں نے را کی ملی بھگت سے جو ڈرامہ تیار کیا تھا وہ ناکام ہو گیا۔ CSIS کے افسران گیبن اور اویل